اسلام علیکم دوستو، فیصل نذیر ایک نئے آرٹیکل کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر۔ آرٹیکل بہت ہی پیارا ہے اور پی سی یو مٹیریل ہے، ریزن ڈی او پی۔ تو آئیں اس کے بارے میں آپ کو مزید بتاتا ہوں۔ تو جی ویورس، یہ بچگانہ ہی آرٹیکل ہے۔ آرٹیکل کا نمبر ہے F18، جی F16، F17 کے بعد F18، تھوڑے سے بڑے بچوں کے لیے ہے۔ کلر اور بھی دستیاب ہیں، رننگ آئٹم ہے، خوبصورت ہے، گرپ ہے اس کی اور سافٹ ہے۔ جس طرح دیکھنے میں اچھا ہے، اسی طرح پہننے میں بھی کمفرٹیبل ہے اور ٹیٹو شوز پر دستیاب ہے۔ آرڈر کے لیے آپ میرے نمبر پہ کال کر سکتے ہیں، میرا نمبر ہے 0300-9475-873۔ ریٹ آپ کو اس کا میں ڈسکرپشن میں موجودہ جو ہے بتا دوں گا، چیک کیجئے گا۔ ہر طرف سے آپ کو اس لیے دکھایا جاتا ہے کہ ویڈیو میں کچھ ایسا نہ آپ سے مس ہو جائے کہ آپ کو اس کا ڈیزائن کے بارے میں آپ کو تھوڑا سا سمجھ نہ آئے، اس لیے میں اس کو ہر طرف سے آپ کو دکھاتا ہوں۔ پی سی یو آرٹیکل ہے یہ، امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، آرٹیکل پسند آیا ہوگا۔ چینل کو سبسکرائب کیجئے گا اور ویڈیو کو لائک کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔